سرورِ دو جہاں سب مناظر تیرے تیرا باغ جنا سرورِ دو جہاں سرورِ دو جہاں سرورِ آپ کی تیری چشمِ کرم سے ہے اسیاں دلے در عطا کے کھلے در عطا کے کھلے تیری ہستی ہے آسی کا دار الامان سرورِ دو جہاں سرورِ دو جہاں سرورِ دو جہاں پھولوں کلیوں میں تیری ہی تصویر ہے تیری تصویر تیری تنویر تیرے درویز اگر تیرے دریوز اگر کس روان جہاں سرورِ دو جہاں سرورِ دو جہاں سروری آپ کی ہے سراج منیرا سے نسبت میری واہ قسمت میری واہ قسمت میری سبحان اللہ نام تیرا ہے میرا ہے میرے بھی ورد زبان سبحان اللہ ماشاءاللہ دو جہاں سرور جہاں سروری آپ کی اس جہاں اس جہاں سروری دو جہاں سروری دو جہاں جناب اللہ رکھا جو سیالوی صاحب کلام پیش کر رہے تھے جناب میاں منیر احمد منیر صاحب کا آپ ان کو دیکھ رہے ہیں ہمارے بزرگ شاعر جناب میاں منیر احمد منیر سرپرست اعلیٰ ہیں بزم مرادنات جس کا 60th مسلسل نعتیہ مشاعرہ یہاں منعقد ہو رہا ہے ہماری اس نعتیہ مشاعرہ کی کارروائی کو دیکھ رہے ہیں جناب جاوید اقبال صاحب شیخوپورہ شیراز گارڈن سے نیک خواہشات کے ساتھ مسعود اختر صاحب پروفیسر مسعود اختر صاحب دیکھ رہے ہیں جناب ڈاکٹر شفیق آصف صاحب ترگودا یونیورسٹی سے دیکھ رہے ہیں اور جناب پروفیسر ندیم احمد اشرفی صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں جو کہ نوائے اساتذہ پاکستان کے تھے اور پی پی ایل اے کے مرکزی صدر کے عہدے کے لیے اس وقت وہ امیدوار ہیں چنیوٹ سے جناب عادل یزدانی صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں بہت ہی بڑے شاعر بہت دانشور بزرگ شاعر اور میاں عرفان صاحب دیکھ رہے ہیں منیر احمد گوہر صاحب دیکھ رہے ہیں ہم سب کو کرونا کی وبا کے دنوں میں نعت رسول مقبول کی اس محفل میں خوش آمدید کہتے ہیں نعت رسول مقبول کی جو محفل جو ہے وہ اس وقت جاری ہے اصغر نظامی صاحب بھی دیکھ رہے ہیں